بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. سامعين الكرام، أبو خشام ديت ويلك، مرحبا بكم للجميع. آج کی ویڈیو میں سورۃ الدخان آیت نمبر 30 سے سٹارٹ کریں گے. چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کریں، لائک کریں، اور آن لائن سیکھنے کے لیے رابطہ کیجئے واٹس ایپ نمبر پر. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون. اخفاء کریں گے نون ساکن میں، اور یہاں نون مشدد میں غنہ ہوگا. من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على العالمين. ما فيه بلاء مبين. وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. نمسك مخفى راك بارك کریں گے. فأتوا بآبائنا
آبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا جوائن عین وتھ میم رائٹ عین کو میم سے ملائے نون سائلنٹ مشدد میم ہے غنہ کریں گے یوم لا یغنی مولا عن مولا شیئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله لفظ اللہ کو پر پڑھیں گے اور اس میم کو را سے ملائیں گے وداؤٹ غنہ إلا من رحم الله وقف کریں تو ایسا لمبہ پڑھیں گے ٹھیک ہے إنه هو العزيز الرحيم
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا my brothers and sisters. دیکھنے کے لیے بہت شکریہ اور آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اپنے دوست احباب کو بھی انوائٹ کریں سبسکرائب کریں چینل کو قرآن سیکھیں دعائیں سیکھیں اسلام سیکھیں انشاءاللہ ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی آپ کی محبتوں کا پیار کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں جو ہے سبسکرائب کیا ہے جو سبسکرائبر سے برادر سے یا سسٹر سے تھینک یو ویری مچ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ